ملاحظہ فرمائیں، ولی خالق زمن، ولی خالق زمن، حبیب شاہ ذوالمنن، علی ہے شمع آگمن، بہار باغ پنجے تن، ولی خالق زمن، حبیب شاہ ذوالمنن، علی ہے شمع آگمن، بہار باغ پنجے تن، فضا فضا چمن چمن، مہک اٹھے گلو سمن، فضا فضا چمن چمن، مہک اٹھے گلو سمن، چٹک کے بولی ہر کلی، علی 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 علی. ملاحظہ فرمائے، نبی کی گود میں پلے، نبی کی گود میں پلے، حرم کی چھاؤں کے تلے، وہ جوشی اور ولے ولے، کتاب کے تھے مرحلے، اے وہ شیر حق جدھر چلے تو کفر میں تھے زلزلے، وہ شیر حق جدھر چلے تو کفر میں تھے زلزلے، مچاتی ایسی کھل بلی، علی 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 علی. بطور خاص سماعت فرمائے، تھکے تھکے تھے لشکری، بجھے بجھے تھے عسکری، ہوا جو حکم سروری، نہ دیر کرو میرے جری، تھکے تھکے تھے لشکری، بجھے بجھے تھے عسکری، ہوا جو حکم سروری، نہ دیر کرو میرے جری، دکھا دے شان ہے داری، اکھاڑ باب خیبری، خوشی کی پھر ہوا چلی، علی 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 علی. بابا زبان چار مصرے بطور خاص ملاحظہ کریں، پیغام رب نبی نے سنایا غدیر میں، سنایا غدیر میں، پیغام رب نبی نے سنایا غدیر میں، پیغام رب نبی نے سنایا غدیر میں، سب کا علی کو مولا بنایا غدیر میں، بنایا غدیر میں، سب کا علی کو مولا بنایا غدیر میں، بنایا غدیر میں. بطور خاص ملاحظہ کریں، ہجرت کی شب جو سودا ہوا تھا علی کے ساتھ، ہجرت کی شب جو سودا ہوا تھا علی کے ساتھ، ہجرت کی شب جو سودا ہوا تھا علی کے ساتھ، خالق نے سب حساب چکایا غدیر میں، چکایا غدیر میں. دیکھیں حضرات، کچھ نئے کلام میں حاضر کرتا ہوں، بطور اتحاد پیش کرتا ہوں. بطور خاص یہ ہمارے گلشن بھائی بھی تشریف لے آئے ہیں،
ملاحظہ کریں. اتحاد پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیں. ہو مسلمان تو بجھا دو یہ عداوت کے چراغ, ہو مسلمان تو بجھا دو یہ عداوت کے چراغ, دل میں روشن کرو ایمان کی عظمت کے چراغ, ہر طرف بانٹ دو اخلاق و محبت کے چراغ, گلہ ہو جائے یہ شبیر کی محنت کے چراغ, ہم بھی باطل کے اندھیروں کو مٹا سکتے ہیں, دور حاضر کے یزیدوں کو مٹا سکتے ہیں. ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو. بند حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. خوش نہ رہنے دیا انسان کو انسانوں نے, روشنی چھین لی خود شمع سے پروانوں نے, کھیل کچھ ایسے بھی کھیلے یہاں نادانوں نے, قوم کو کر دیا برباد مسلمانوں, اور آئینہ تھا جسے پھینکا تھا بنا کر ٹکڑے, ایک اسلام کے کر ڈالے 72 ٹکڑے. ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو. ملاحظہ کریں, خود ہی مٹ جاؤ گے اوروں کی برائی کر کے, خود ہی مٹ جاؤ گے اوروں کی برائی کر کے, کچھ نہیں رکھا ہے آپس میں لڑائی کر کے, عزتیں ملتی ہے دنیا میں بھلائی کر کے, کربلا والوں کی سیرت سے رسائی کر کے, ہر کے کردار کا آئینہ دکھانا ہوگا, قوم سے فرقہ پرستی کو مٹانا ہوگا. ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو. بطور خاص ملاحظہ کریں, آندھیوں میں بھی چراغ ظلم کا جل سکتا ہے, ظلم کا تاج بھی پیروں سے کچل سکتا ہے, چشمہ فیض ہر ایک گھر سے نکل سکتا ہے, ہم جو بدلے تو زمانہ بھی بدل سکتا ہے, ہم جو بدلے تو زمانہ بھی بدل سکتا ہے. وہ تصور نہ کرے ظلم سے آزادی کا, جس کو احساس نہ ہو قوم کی بربادی کا. ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو. ملاحظہ کرے, کربلا درس ہے اسلام کے غازی کے لیے, باب رحمت ہے کھلا بندہ نوازی کے لیے, خاص فنکار بنو آئینہ سازی کے لیے, یعنی اخلاق ضروری ہے نمازی کے لیے, اور تنگ نظری کا سبق کیسے پڑھاتی ہے نماز, ہر نمازی کو برائی سے بچاتی ہے نماز. ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو, ایک ہو جاؤ سنو. بطور خاص ملاحظہ کریں, نیک ہو جاؤ سنو, کون سا شہر میری قوم کا برباد نہیں, پھر بھی خاموش ہے لب پر کوئی فریاد نہیں, کربلا والوں کی تبلیغ ہمیں یاد نہیں, کیوں ہمیں یاد محمد کا یہ ارشاد نہیں. وہ میرے دین کے دشمن ہیں جو ہر جائی ہیں, اور کلمہ گو جتنے ہیں آپس میں سبھی بھائی ہیں. ایک ہو جاؤ سنو,
نیک ہو جاؤ سنو، نیک ہو جاؤ سنو، مختم ملاحظہ کریں، مستقیم اب یہ زمانے کو بتانا ہوگا، مستقیم اب یہ زمانے کو بتانا ہوگا، وقت پڑ جائے تو شمشیر اٹھانا ہوگا، دوریاں جتنی ہیں آپس میں مٹانا ہوگا، ایک اسلام کا پرچم ہے اٹھانا ہوگا، ایک ہو جاؤ سنو، نیک ہو جاؤ سنو۔